دائر آمات سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم شانے صلاة و سلام پیش کرون. یا نبی سلام علیکم، یا رسول سلام. رسول پاکر شانے صلاة و سلام ہو چھے گوشت کالو ہمیں دیا ایک دن ہاتھتے دیکھی تھی بیا دو بیچا کیوں کر بین جے دیکھانے ہاتھتے ساتھ سمائے دین کاؤ کا ہاتھتے دی بیننا بیا دو بی رسول شانے خوب محبت ارشاد سلام پیش کرین مدینہ منور آئے فرشترائے سلام پوچھے دی بین محبت ارشاد پورین یا نبی سلام کی تمنا دل میں ہے یہی ترانم ہو کیسے مدینہ جانا لے کر ہے دل دیوانا یا نبی سربی کا بسائیا دکھیاروں کی دکھوں سنائیا سن لے تو میرا افسانہ بے کل ہے دل دیوانا یا نبی ہم ہیں خواہان شفاعت ہم پہ بھی کرم فرمانا بے کل ہے دل دیوانا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا عبید سلام علیکا صلوات اللہ علیکا نو بنا ہوئے دنیا نہ ہوئے فرشتہ اللہ ہوئے سی امت تمہار تر تورے شکر لاکھو بار یا نبی سلام بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بسون ایک محتر بھی ترے دارانو بائرہ دے دیکھانے آتھ ہیں سکھانے ہی بوسے بوڑ بین کیوں داریے تھک بیننا بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه عربر بوکی مکار پرے امنار جتائے گھات خدار کرونا کاؤسار ہوئے جھر سے برنگ بار بلغل اولا بکمالی کشف الدجا بجمال